بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جی سوال ہے، کیا روزے کی حالت میں بال کٹوا سکتے ہیں، ناخن کاٹ سکتے ہیں؟ تو میرے بھائی اس کا جواب ہے بالکل، ہم روزے کی حالت میں بال بھی کٹوا سکتے ہیں، تیل بھی لگا سکتے ہیں، ناخن بھی کاٹ سکتے ہیں، کنگھی بھی کر سکتے ہیں، اور اگر گرمی کی شدت محسوس ہو تو نہا بھی سکتے ہیں. میرے بھائی اور بہنوں، ان کاموں سے روزے پر کوئی بھی اثر نہیں پڑتا، تو روزے کی حالت میں آپ یہ تمام کام کر سکتے ہیں. تو روزے کی حالت میں میرے بھائی اور بہنوں، ہمیں کھانے پینے سے رکنا ہے اور گناہوں سے رکنا ہے. تو پوری کوشش کریں روزے کی حالت میں ہم ہر قسم کے گناہ سے بچیں، اور سارا روزہ اور سارا رمضان اللہ کی یاد میں ڈوب کر ایک ایک گھڑی جو سونے اور چاندی اور ہیرے سے بھی قیمتی ہے، ان گھڑیوں میں زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، دعائیں کریں، ذکر کریں، تاکہ ہم اللہ کے نیک بندوں اور عبادت گزار بندوں میں شامل ہو سکیں. جزاک اللہ.